بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، ایون ٹی وی کے ساتھ میں ہوں سمیرہ سلیم۔ جی ناظرین، اس وقت میں پارلیمنٹ میں موجود ہوں جہاں پہ جو قومی اسمبلی کا اجلاس جاری ہے، لیکن اس کے باہر اسمبلی کے باہر جس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں ہلال احمر کی جانب سے بلڈ کا کیمپ بھی لگایا گیا ہے جس کا باقاعدہ افتتاح کیا گیا ہے، اور جو خون ہے وہ اس کا عطیہ کریں۔ خون بہت بڑی نعمت ہے کیونکہ بہت سے مریض جو ہیں جس خون کی وجہ سے اپنی زندگی اور جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ اسی حوالے سے ایون ٹی وی سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری نے کیا کہا، آئیے ہم ان سے جانتے اور بات کرتے ہیں کہ یہ خون جو ہے اس کا عطیہ کتنا ضروری ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ سب کو خون کا عطیہ دینا چاہیے، اور آج ہلال احمر کے کا یہاں پہ کیمپ لگا ہے، ابرار الحق صاحب خود آئے قومی اسمبلی، تو ہم نے یہی پیغام دیا ہے کہ جو پاکستان کے منتخب نمائندے ہیں ان کو جو ہم یہاں پر اس قومی اسمبلی میں عوام کے مسائل حل کرنے کے لیے آتے ہیں، تو یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کہ خون کا عطیہ، خون کی کمی ہوتی ہے اکثر لوگوں کو، آپریشنز میں اور دوسری جگہ پہ ضرورت ہوتی ہے مریضوں کو، تو اس کے اندر پہل کرنے کے لیے جو یہاں پہ نمائندے ہیں ان کی طرف سے ابتدا کی۔ آج میں نے خود خون کا عطیہ دیا ہے، اور لوگوں کو بھی یہ پیغام دوں گا کہ لوگ جو صحت مند ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ نے صحت کی نعمت سے نوازا ہے، وہ دوسروں کی صحت بچانے کے لیے اگر تھوڑا سا اپنا خون دے دیں گے تو یہ بہت بڑا جو ہے وہ ایک کار خیر ہے، تو اس کار خیر میں ہم سب کو حصہ ڈالنا چاہیے۔ تو اس جذبے سے آج یہاں پہ اس کیمپ کے اندر ہم آئے ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ ہر جماعت سے جو بھی تعلق رکھتے ہیں جو آج ہمارے پارلیمنٹیرینز، وہ یہاں پہ آئیں گے اور خون کا عطیہ دیں گے۔ پاکستان بے پناہ قدرتی وسائل سے مالا مال ہونے کے ساتھ ساتھ انسانی وسائل میں بھی نمایاں ہے۔ تارکین وطن کی جانب سے ملک میں بھیجی جانے والی رقوم معاشی ترقی میں کلیدی کردار ادا کرتی ہیں۔ سمندر پار پاکستانی ملک کا قیمتی اثاثہ ہیں، اور پوری دنیا میں پاکستان کے سفیر بھی۔ ان کی خدمات کے پیش نظر حکومت پاکستان نے اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن کا ادارہ قائم کیا ہے، جو کہ گزشتہ 40 سالوں سے اپنے سمندر پار پاکستانیوں اور ملک میں موجود ان کے اہل خانہ کی خدمت میں کوشاں ہے۔ وزیر اعظم پاکستان کے ویژن کے پیش نظر او پی ایف اپنے تمام ریجنل دفاتر کے ساتھ مختلف پروگرامز کے تحت تارکین وطن کی پردیس میں سرپرستی کے ساتھ پاکستان میں ان کے اہل خانہ کی فلاح و بہبود کو بھی یقینی بنا رہا ہے۔ او پی ایف کی تمام خدمات اور سہولیات سے استفادہ کرنے کے لیے اوورسیز پاکستانی کو رجسٹریشن کے عمل کے تحت ممبرشپ کارڈ جاری کیا جاتا ہے۔ زر مبادلہ کی قانونی ترسیل کو یقینی بنانے اور اس سلسلے میں مزید آسانیاں دینے کے لیے وزارت خزانہ کی ہدایت پر فورن ایکسچینج ریمیٹنس کارڈ کا اجرا بھی عمل میں لایا گیا ہے۔ بیرون ملک وفات پا جانے والے تارکین وطن کے جسد خاکی کے ملک میں پہنچنے کے بعد خصوصی فری ایمبولنس سروس کے ذریعے ان کے آبائی علاقوں تک پہنچایا جاتا ہے۔ اسکالرشپ اسکیم کے تحت اوورسیز پاکستانی کے ہونہار بچوں کو وظائف بھی دیے جاتے ہیں۔ حال ہی میں او پی ایف کے 3 اداروں میں چائنیز زبان کی کلاسز کا اجرا بھی عمل میں آیا ہے۔ او پی ایف کو ای لرننگ پروگرام کامیابی سے چلانے والا پاکستان کا پہلا سرکاری ادارہ ہونے کا اعزاز بھی حاصل ہے۔ او پی ایف، مزید تفصیلات کے لیے ہماری ہیلپ لائن یا ویب سائٹ وزٹ کریں۔